أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے تین امتیازی اور اوصاف. کچھ لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ارد گرد حلقہ بنائے بیٹھے تھے اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی باتیں سن رہے تھے کہ اس دوران آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو تین ایسی خوبیاں حاصل ہیں کہ ان میں سے ایک خوبی بھی مجھے حاصل ہو جائے تو وہ مجھے سورک اونٹوں سے زیادہ محبوب ہوگی. لوگوں نے مشتاق ہو کر پوچھا کہ اے امیر العالمین وہ تین خوبیاں کون سی ہیں؟ فرمایا کہ ایک تو ان کا نکاح حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا. دوسرا ان کے لیے مسجد میں سکونت کا حلال ہونا جو کہ میرے لیے حلال جائز نہیں ہے. اور تیسرا اوصف یہ ہے کہ خیبر کے دن جھنڈا ان کو دینا.